अस्सलाम वालेकुम। क्या हम सेफ हैं? आजकल गर्ल्स के साथ या किसी के भी साथ कैसा भी एक्सीडेंट हो जाता है। देखिए, घर में या फिर घर से बाहर कहीं पर भी किसी के साथ कुछ भी हो सकता है। और आजकल तो हो भी रहा है बहुत ज़्यादा ये कि किसी का भी रोड एक्सीडेंट हो जाता है या कुछ भी हो जाता है। आजकल तो कोई भी घर में भी सेफ नहीं है। बट मैं आपके साथ कुछ ऐसे पॉइंट शेयर करूँगी जो सिर्फ ना हमें घर में बल्कि बाहर भी सेफ ही रखेंगे इंशाल्लाह। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, मैं आपके साथ जो पॉइंट्स शेयर करने वाली हूँ, आप इन पॉइंट्स को गहराई से ज़रूर सोचिए और फिर अपनी लाइफ में इनको ज़रूर लाइए। इंशाल्लाह आप हर तरह की मुसीबत से सेफ रहेंगे। फर्स्ट पॉइंट इज़ हिजाब एंड लिबास। देखिए, हिजाब और लिबास एक वुमेन की ज़ीनत है और हमने ज़ीनत बना लिया है किसी और ही चीज़ को, जिसकी वजह से आज गर्ल्स अनसेफ हैं और इसका मेन रीज़न है अनकवर्ड होना। देखिए, लड़कियां ऐसी ड्रेस पहनती हैं जो कि पहनकर भी ना पहनने के बराबर ही होती है। देखिए, ये बात तो ठीक है कि कुछ लोग कहते हैं कि अपनी नीयत साफ रखो, कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। लेकिन आप नहीं जानते कि सामने वाले की नीयत क्या है और वो हमें किस नज़र से देख रहा है। मैं तो समझती हूँ कि हिजाब और लिबास का सबसे बड़ा रोल होता है एक औरत की इज़्ज़त के लिए, उसकी सेफ्टी के लिए। सेकंड पॉइंट इज़ नीयत को साफ रखो। जब भी घर से बाहर निकलो तो नीयत साफ होनी चाहिए। लाइक आप कहाँ जा रहे हो, किस काम के लिए जा रहे हो, कॉलेज या यूनिवर्सिटी कहीं भी जाना होता है या फिर मार्केट, किसी भी अर्जेंट काम के लिए हर किसी को ज़रूरत होती है बाहर घर से बाहर निकलने की। तो अपनी नीयत को साफ रखो। नीयत साफ रखना इज़ वेरी इम्पोर्टेंट, क्योंकि सारा दारोमदार ही नीयत पर होता है। जैसी हमारी नीयत होगी, सामने वाला ऑटोमेटिकली ऐसा ही हो जाएगा। और इस बात को कभी आपने ज़रूर एक्सपीरियंस किया होगा कि अगर आप कुछ गलत करते हैं तो सामने वाला ज़रूर समझ जाता है। किसी और के समझने से पहले हमें ये समझने की ज़रूरत है कि हमें भी कोई देख रहा है और जो हमारे कंधों पर दो फरिश्ते हैं किरामन कातिबीन, वो हमारी हर हरकत से वाकिफ़ है, जो कि ऐसे ही नहीं बैठे बल्कि हमारी हर हरकत को अपने रजिस्टर में लिख रहे हैं, हमारी अच्छाई को भी और बुराई को भी। और जिस ऑफिस में वो रजिस्टर पेश किया जाएगा वो कोई मामूली ऑफिस नहीं बल्कि एक ऐसा ऑफिस है जहाँ से अगर आपका पत्ता कट गया तो फिर सब कुछ बर्बाद। और घर में हो या फिर घर से बाहर जहाँ भी हो, अच्छा सोचो, क्योंकि हम जैसा सोचते हैं वैसा ही हमारे साथ होता है। इसीलिए अच्छा सोचो और अच्छे ही रहो। थर्ड पॉइंट इज़ चलने का अंदाज़। इंसान के चलने के अंदाज से ही पता चल जाता है कि उसका कैरेक्टर कैसा है। अपनी नज़र नीचे रखो, ज़्यादा अट्रैक्ट करने वाला अंदाज ना हो और ना ही कभी खुशबू लगाकर घर से बाहर निकलो, क्योंकि इससे हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्ती से मना किया है, क्योंकि ये भी एक फितना है जो कि गैर महरमों को एक फीमेल की तरफ माइल कर सकता है। और अगर खुशबू लगानी है तो फिर घर में लगाओ और तब भी ऐसे लगाओ जो सिर्फ अपने तक ही रहे। फोर्थ पॉइंट इज़ अलर्ट रहो, स्मार्ट रहो। अपना फ़ोन चार्ज रखो, क्योंकि आपको बाहर फ़ोन की ज़रूरत हो सकती है और जब आप देखो कि फ़ोन इज़ डेड, फिर कुछ नहीं हो सकता। किसी भी सुनसान जगह पर या सुनसान रास्ते पर अकेले मत जाओ और ना ही किसी अजनबी से बात करो। इसके लिए ज़रूरी नहीं कि सामने वाला कोई मेल ही हो, वो फीमेल भी हो सकती है और आज के दौर में तो कोई भी कम नहीं है। 5 पॉइंट इज़ वेरी इम्पोर्टेंट। अपने पेरेंट्स को, घर वालों को बताकर जाओ कहाँ जा रही हो, किसके साथ जा रही हो, कब तक वापस आओगी, ये सब बताना बहुत ज़रूरी है। और अपनी लोकेशन अपनी फैमिली के साथ शेयर करो जब भी घर से बाहर जाओ या कहीं भी जाओ। और इसको बुरा मत समझो कि हमारे घर वाले हम पर नज़र रखे हुए हैं, हम अकेले कहीं नहीं जा सकते। ये गलत नहीं है, बल्कि ये एक अच्छा स्टैंड होगा अपनी सेफ्टी के लिए। 6 पॉइंट इज़ अच्छी कंपनी रखो। ये पॉइंट भी बहुत ज़रूरी है, इसको भी कभी मिस मत करना। और अकेले से बेहतर है कि अपने किसी दीनदार, समझदार और भरोसे के काबिल दोस्त के साथ बाहर जाओ, क्योंकि अगर देखिए आपकी कंपनी में से किसी एक ने भी कोई गलत काम कर दिया तो उसका 100% आपके ऊपर भी ज़रूर असर पड़ेगा। इसीलिए बुरे लोगों से दूर रहना अपनी इज्जत की हिफाजत है। 7 पॉइंट इज़ अपने मकसद पर फोकस रखो। अगर बाई चांस आपके साथ कोई नहीं है और आप अकेले कहीं बाहर गए हो तो ऐसी कंडीशन में सेल्फीज़ लेना या रील्स बनाना ज़रूरी नहीं है।
آپ جس کام سے باہر جاؤ صرف اسی پر فوکس رکھو۔ دیکھیے یہ ریلز بنانا، سیلفیز لینا تب تک ٹھیک ہے اگر آپ کے ساتھ آپ کی فیملی یا پھر آپ کے فرینڈس ہوں۔ اکیلے میں اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے اور اس سے کوئی بھی غلط انسان آپ کی طرف مائل ہو سکتا ہے۔ جس کام کے لیے جاؤ صرف اسی پر فوکس رکھو۔ اور یہ اینڈ والے تینوں پوائنٹس اگر آپ گھر سے باہر نہیں بھی جا رہے ہو تب بھی ان پر عمل ضرور کرنا، کیونکہ یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ 8 پوائنٹ از دعا پڑھنا۔ جب بھی آپ گھر سے باہر نکلو، چاہے آپ کسی اپنے گھر سے باہر کسی چھوٹے سے کام کے لیے جا رہے ہو یا پھر کسی پڑوسی کے گھر جا رہے ہو، کسی بھی طرح سے آپ گھر سے بھی باہر نکلو تو بھی اپنا روٹین ضرور بناؤ کہ آپ یہ دعا پڑھو، بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ۔ اس دعا سے آپ اپنے گھر کو اور اپنے آپ کو بھی اللہ کے حوالے کر دیتے ہو، اللہ پر توکل کر کے۔ 9 پوائنٹ از ذکر اور سورہ پڑھنا۔ یہ والا پوائنٹ ان سب پوائنٹ سے پڑھ کر ہے۔ اگر آپ اذکار اور سورہ ایوننگ اور مارننگ میں کنسسٹنٹلی کرو گے تو انشاءاللہ آپ کا کوئی بھی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ اور اگر آپ نہیں بھی کرتے تو جس دن آپ گھر سے باہر نکلنے کا ارادہ کرو اس دن اذکار ضرور کر لو، کیونکہ باہر کوئی بھی حادثہ ہو سکتا ہے۔ اور اگر آپ روز بھی اذکار نہیں کر پاتے تو پھر جس دن آپ گھر سے باہر نکلنے کا ارادہ کرو اس دن تو لازمی اذکار کر کے نکلو اور دعائیں بھی ضرور پڑھو۔ میں آپ کو کچھ ایسی صورتیں اور دعائیں بتاتی ہوں جو کہ ہمارے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ اور یہ ہماری سب سے بڑی غلطی ہوتی ہے کہ ہم روز کے سب کام کر لیتے ہیں لیکن ہم سے صرف اذکار نہیں ہوتے اور نمازیں ادا نہیں ہوتی۔ یہ ہماری سب سے بری عادت ہے جو ہماری کامیابی کی سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ جس دن آپ گھر سے باہر نکلو اور روز کے اذکار میں اس کو لازمی ضرور شامل کرنا۔ صبح کو مارننگ میں سورہ یاسین ضرور پڑھو، کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص ایک بار سورہ یاسین پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی پورے دن کی ذمہ داری اپنے ذمے لے لیتے ہیں۔ اور میرا جو گھر سے باہر نکلنے کا پرسنل روٹین ہے، جب بھی میں گھر سے باہر نکلتی ہوں تو 3 بار آیت الکرسی پڑھتی ہوں اور پھر اپنے اوپر دم کر لیتی ہوں۔ دیکھیے آپ امیجن کرو آپ کہیں بھی جا رہے ہو اور آپ کے ساتھ 70,000 ایسی فوج ہے جو آپ کی وفادار ہے، ان میں سے کوئی ایک بھی آپ کو دھوکہ نہیں دے گا، جو صرف آپ کے سپورٹ کے لیے، آپ کی سیفٹی کے لیے آپ کے ساتھ بھیجی گئی ہے، تو آپ کو کیسا فیل ہوگا؟ کیا آپ کو 70,000 فرشتوں کی فوج کے ہوتے ہوئے کوئی بھی بڑے سے بڑا یا چھوٹے سے چھوٹا نقصان ہو سکتا ہے؟ نہیں، سوائے موت کے کوئی بھی آپ کو کچھ نہیں کہہ سکتا، اور موت بھی صرف اللہ کے حکم سے آتی ہے۔ یہ خاص عمل یہی ہے کہ آپ جب بھی گھر سے باہر نکلو 3 بار آیت الکرسی پڑھ کر اپنے اوپر دم کرو اور پھر اللہ پر توکل کر کے چل پڑو۔ آپ بھی ان سب کو اپنے روزانہ کے روٹین میں ضرور شامل کرو۔ دیکھیے ہم ایک مسلمان ہیں اور ہمارے بھی کچھ حقوق ہیں جو ہمیں ادا کرنے کے لیے کہا گیا ہے۔ دنیا کے کام پورے ہونے سے پہلے ہمارے دین کے کام پورے کرنے کا جذبہ ہمارے اندر ہونا چاہیے۔ 10 پوائنٹ از ہر وقت اللہ کو یاد رکھو۔ ہمارا ایمان اور حیا ہماری اصلی بیوٹی ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ سب کر رہے ہیں ہم کر لیں گے کیا ہو جائے گا، جو ایک غلط مائنڈ سیٹ ہے۔ دنیا کی نظر سے نہیں بلکہ اللہ کی رضا سے زندگی گزارنی چاہیے، تب ہی ہماری دنیا اور آخرت بہترین ہوگی۔ That's it for today's video، and اگر آپ کو میری اس ویڈیو نے تھوڑا سا بھی انسپائر کیا ہے تو ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا، اور اگر میں نے اس میں کچھ بھی مس کیا ہے تو کومنٹ سیکشن میں ضرور بتانا۔ آپ کا ایک چھوٹا سا کومنٹ کسی کی لائف میں بڑا سا اثر لا سکتا ہے۔ یہاں پہ میں ایک اناؤنسمنٹ کروں گی، میرے پاس ایک بک ہے فضائل اعمال، اس بک میں ہر طرح کے اعمال کی فضیلت کے بارے میں بتایا گیا ہے، جیسے نماز کی فضیلت کے بارے میں، اذکار کی فضیلت کے بارے میں، ہمیں اذکار کیسے کرنے چاہیے اور ان سب کی فضیلت کے بارے میں، رمضان کی فضیلت کے بارے میں، قرآن کی فضیلت کے بارے میں، اور اسی طرح کے اور بھی بہت سارے اعمال ہیں جس کے بارے میں اس کتاب میں لکھا گیا ہے۔ انشاءاللہ میں آپ کو اپنی ویڈیوز کے تھرو بتاؤں گی، اور میں ایک ایک کر کے ہر اعمال کی فضیلت کے بارے میں الگ الگ ویڈیوز میں بتاؤں گی۔ تو اگر آپ انٹرسٹ رکھتے ہیں اور جاننا چاہتے ہیں جو کہ بالکل اوتھینٹک ہے، اور یہ ایک کورس ہی ہے جس کو ہم دھیرے دھیرے کمپلیٹ کریں گے انشاءاللہ۔ ان ویڈیوز کو میں تھرسڈے شام 4 بجے اپلوڈ کروں گی، اور انشاءاللہ ہم یہ تب تک کرتے رہیں گے جب تک ہمارے یہ کورس کمپلیٹ نہیں ہو جاتے۔ تو ان کو سیکھنے کے لیے، ہر اعمال کی فضیلت کے بارے میں جاننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے، اور کمنٹ کر کے ضرور بتانا کہ کیا آپ جاننا چاہتے ہیں
ملتے ہیں ایک اور پیاری سی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔